अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। आज फिर इमरान खान साहब ने लोगों को बुलाया हुआ था, जर्नलिस्ट उसमें शामिल थे। एक बड़ा ज़बरदस्त वहाँ पे मुकालमा हुआ नसीम ज़ारा साहिबा के साथ ख़ास तौर पे, और बहुत ज़्यादा इससे पहले भी लोग इमरान खान को फोर्स करते हैं कि आप मिलें बिलावल से, आप बिलावल को कॉल करें, शहबाज शरीफ को कॉल करें, आप उन सब लोगों से मिल बैठ के बात करें। तो वहाँ कुछ ज़बरदस्त चीज़ें आज इमरान खान ने बयान की, उस पर बात करेंगे। फिर ख़ास तौर पे एक मारिया भी, जो एक फ़ैशन डिज़ाइनर थी, उन्होंने एक ड्रामा जो क्रिएट किया था कि मेरा इमरान खान का शुक्रिया, उन्होंने मेरी बात को सुना और उनके हस्बैंड को फिर जो है वो रिहाई मिली थी, उसकी आज इमरान खान ने बिल्कुल वाज़े लफ्ज़ों में तरदीद की है कि मुझे इस बात का कोई इदराक नहीं है और कार्रवाई अब उनके ख़िलाफ़ होनी चाहिए। उस पर बात करेंगे कि क्या सूरत हाल है उसकी। लॉकडाउन पे बात करेंगे, और सबसे पहले जो हमारे डॉक्टर्स हैं उनके लिए खराज अकीदत, उनके लिए खराज तहसीन, जो इस वक्त जो मसीहा हैं, जो सबसे पहली सफ़ों में इस वबा का मुकाबला कर रहे हैं, जो ख़ुद इस वबा का शिकार हो रहे हैं, हमारी नर्सेज़, हमारे डॉक्टर्स। अल्हम्दुलिल्लाह अब चाइना से भी एड आना शुरू हो गई है, लेकिन आज जो पूरी कौम है वो सलाम पेश करती है उन डॉक्टर्स को, उनके हौसले को, उनके ख़ानदान को, या उनकी फैमिलीज़ को, उन नर्सों को जो इस वक्त अपनी जान को जो है वो ख़तरे में डाल के बिल्कुल सामने से, बहुत करीब से जो है वो इसका मुकाबला कर रहे हैं। बिल्कुल मौत उनके सामने है, लेकिन वो एक अज़म और हौसले की एक दास्तान है। उनको हम तमाम कौम की तरफ से, मेरी तरफ से दिल की अमीग गहराइयों से खराज अकीदत। यकीन माने आज हमने एक मरीज़ को जान देते हुए देखा, जो इतना बेबस कर देता है ये वायरस इंसान को, कि इंसान का जिस्म कांपता है और उसके कांपते कांपते जान निकल जाती है। इस आलम में हमें उन डॉक्टर्स को जहन में रखें, अपनी फैमिलीज़ को जहन में रखें। जितना हम इज्तनाब करेंगे, जितना हम बाहर जाएं, इससे लोगों के साथ हम घुले मिलेंगे, हम उन डॉक्टर्स पे बोझ बनेंगे। हमारे पास वसाइल नहीं है, हम गरीब कौम हैं। कुछ ख्याल कीजिए, खुदारा कुछ ख्याल कीजिए। ये भी इतलात हैं आपके, जो लोग बेहतियाती करते हैं, जो लोग ऐसे ही बिला वजह बाहर जाते हैं, वो भी इसका अब शिकार होना शुरू हो गए। आप ये देखें कि यूके का जो प्राइम मिनिस्टर है बोरिस जॉनसन, अगर उसकी वो नहीं बच सका, अगर फिलिपाइन का जो आर्मी चीफ है उसको ये वायरस लग सकता है, तो देखिए आम इंसान है, मैं और आप, हम आम इंसान हैं। हमें सिर्फ़ और सिर्फ एहतियात बचा सकती है, हमें डॉक्टर्स नहीं बचा सकते। हमें इलाज जिसका पूरी दुनिया में कोई नहीं है, सारी दुनिया ने घुटने टेक दिए। खुदारा घर बैठे डॉक्टर्स पे बोझ ना बने। अगेन उन डॉक्टर्स को खराज तहसीन, खराज अकीदत, उनको, उनकी फैमिलीज़ को। हमारे डॉक्टर्स जिसमें कुछ जिनकी जो अपनी जानों से गुजर गए, लेकिन वो पीछे नहीं हटे। फिर इस तरह पाकिस्तान की एक डॉक्टर्स थी, ऑस्ट्रेलिया में पाकिस्तान के एक डॉक्टर थे, वो अपनी जान से चले गए। तो ये आप लोग हमारा एहसास हैं। बल्कि मैंने तो एक लाइटर नोट पर यह भी तजवीज़ दी कि इस वक्त जितने भी तमाम काले कोटों के वाले वकील हैं, उन सबको इज्तिमाई तौर पे जो है वो अस्पतालों के सामने ले जाया जाए और उनसे इज्तिमाई तौबा करवाई जाए और उनसे सलूट मरवाया जाए तमाम डॉक्टर्स को। खैर आगे बढ़ते हैं। इमरान खान ने आज अगेन जो साफ़ियों को बुलाया हुआ था, उस पर बहुत ज़्यादा जो साफ़ियों की तरफ से एक बात ये भी देखने को आती है जी कि ज़्यादा साफ़ियों को यहाँ होना चाहिए। तो इसका उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त जवाब दिया कि हम सोशल डिस्टेंसिंग कर रहे हैं। ज़ाहिर है कुछ लोगों को एक वक्त में आप इतने ज़्यादा लोगों को नहीं भी बुला सकते। इस पर एक ज़बरदस्त चीज़ इमरान खान साहब ने वाज़े की कि एक जिस पे नसीम ज़ारा साहिबा का ये क्वेश्चन था कि जो है वो इस वक्त एक हीलिंग टच चाहिए कौम को, जिससे उन्होंने खान साहब से सवाल किया कि इमरान खान साहब, जैसे आपने डोनाल्ड ट्रंप की आंखों में आंखें डाल के बात की, आपने ईरान की पाबंदियों के हवाले से अमेरिका से ये मुतालबा किया कि इन पाबंदियों को उठना चाहिए। ईरान के अंदर ये वबा फूटी हुई है और इसके बावजूद ईरान पे पाबंदियाँ, तो ईरान उसका मुकाबला उस तरह से नहीं कर सकता। तो इसी तरह से आप बड़ा दर्द रखते हैं और बड़े आपके दिल के करीब है गरीब तबका, तो आप पाकिस्तान को भी जो है वो एक हीलिंग टच चाहिए। तो उसके लिए उस हीलिंग टच का तकाजा ये कि आप बिलावल भुट्टो को भी जो है वो गले से लगाएं और आप शहबाज शरीफ के साथ भी मिल के बैठें और इस तरह से आप सब लोगों को जो है वो मिलाएं। और ये लोग आपके दिल के बड़े करीब हैं, गरीब लोग, तो उनकी खातिर आप इन सब लोगों से मिलें। तो इस पे एक बड़ा ज़बरदस्त जवाब दिया इमरान खान ने कि हीलिंग टच जो है वो उस बड़े तबके को नहीं चाहिए, उस छोटे और गरीब तबके को चाहिए जो आज तक महरूम रहा, जो कानून में महरूम रहा, जो खाने पीने की बुनियादी इंसानी ज़रूरियात में महरूम रहा, जो इलाज में महरूम रहा। तो ये समझने की बात है। यकीन माने बड़ा
دل خوش ہوا میرا آج اس بات کو لے کے کہ ایک عمران خان نے ناظرین ایک کام تو کم از کم اس نے ضرور کیا. ٹھیک ہے ان کی ٹیم شاید اس طرح سے اتنی تجربہ کار نہیں ہے, ٹھیک ہے ان کے ساتھ اپنی جماعت کے لوگ نہیں ہیں, لیکن ایک کام تو ضرور کیا کہ 35 سال سے جو خاندان تھے اس ملک کے ساتھ چپکے ہوئے تھے, ان کی جو بادشاہت تھی اس کا بت تو ضرور ٹوٹا. کم از کم وہ موروثی سیاست کا جو مجسمہ تھا وہ تو پاش پاش ایک لمحے کے لیے ضرور ہوا. انشاءاللہ خیر بھی اس سے نکلے گی, ہمیں پورا یقین ہے چیزیں بہت اچھی ہوں گی, آپ بھی ہوپ فل رہیں. لیکن جو زبردست بات انہوں نے کی کہ ہیلنگ ٹچ جو ہے وہ اس طبقے کو نہیں چاہیے جو ایلیٹ طبقہ ہے, جس کا علاج بھی پاکستان سے باہر ہے, جس کا تو یہاں صرف اور صرف عیاشی کا, نعروں کا اور جو ایک پروٹوکول ہے اس کا عوام کے ساتھ تعلق ہے. ان کا تو باقی اس عوام کے ساتھ تو کوئی تعلق بھی نہیں ہے. اس پہ میں آپ کو بتاؤں یہ صرف پہلی دفعہ نہیں ہے, اس سے پہلے بھی بہت سارے سیاستدان اور صحافی خاص طور پہ عمران خان کو یہ مشورہ دیتے ہیں کہ آپ لوگ جو ہے وہ شہباز شریف سے ملیں, آپ بلاول کو کال کریں, احمد میر صاحب اس میں سر فہرست ہیں. لیکن عمران خان نے اس پہ دو ٹوک بالکل وضاحت کر دی کہ میرا جو اختلاف ہے وہ بنیادی اختلاف ہے, وہ اصولی اختلاف ہے. وہ اختلاف کیا ہے کہ ہم نے عام انسانوں میں اور ہم نے طاقتور انسانوں میں فرق روا رکھا. ہم نے غریب انسان کا کبھی بھی نہیں سوچا. ہم نے صرف 2% وہ طبقہ تھا جو ان پہ حکومت کرتا رہا اور ان غریبوں کے بارے میں کبھی بات نہیں کی گئی. ایک اور زبردست انہوں نے بات کی کہ ہم غریبوں کو لیگل ایڈ سسٹم دے رہے ہیں, ہم پھر ایک کرونا کے خلاف ایک ٹاسک فورس بنا رہے ہیں جو ساری کی ساری اس وبا سے نمٹنے کے لیے اس غریب تک پہنچے گی. بڑے دل کے قریب ہوتی ہیں یہ باتیں. پھر انہوں نے اس بات کی وضاحت کی کہ جو غریب طبقے ابھی جھونپڑی میں اگر 5 لوگ رہتے ہیں تو ہمیں پتہ ہے ان کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے, تو ہم کیسے لاک ڈاؤن کی طرف جا رہے ہیں. ان کا بھی موقف اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے. ایک اور جو چیز جس پہ میں بھی چاہتا تھا کہ عمران خان کی طرف سے ضرور اس پہ ان سے سوال ہونا چاہیے کہ وہ فیشن ڈیزائنر جو تھی جس پہ میں نے ویلاگ بھی کیا کہ انہوں نے عمران خان کا ایک شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے میری بات سنی اور میرے ہسبینڈ کو ریلیز کیا. اس کا شاید بیک گراؤنڈ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ان کے مریض کو جو ہے ان کے ایک ملازم کو کرونا کا ٹیسٹ اس کا پازیٹیو آیا, تو انہوں نے اس کو پبلک ٹرانسپورٹ پہ 2 گاڑیاں تبدیل کروا کے ادھر میلسی میں بھیج دیا. اور جب تحقیقات ہوئی تو ان کے شوہر کو پولیس اٹھا کے لے کے گئی, تو بڑی انہوں نے مظلومیت اور بڑا سیاپا ڈالا اور بڑی روئی پیٹی اور فریاد کیجیے کہ ہمیں تو پتہ نہیں ہم نے کیا ظلم کر دیا تھا, تو ہمیں گھر کی رات کی تاریخیں میں ہمیں اٹھا کے لے گئے. اور انہوں نے اس پہ عمران خان کا شکریہ ادا کیا تھا. تو یہ ایک نفسیات ہے ان لوگوں کی, یہ جو طاقتور لوگ ہوتے ہیں اس طرح سے حملہ کرتے ہیں کہ یہ کسی ایسی بڑی شخصیت کا نام لے لیتے ہیں, تو ظاہر ہے کسی نے نہیں پوچھنا تھا. لیکن زبردست ہوا آج عمران خان صاحب نے اس بات کی تردید کی کہ ان کے علم میں ایسی کوئی بات نہیں ہے, ایسا بالکل ان کے کہنے پہ نہیں ہوا. کم از کم عمران خان نے ایسی چیز کو انٹرفیئر نہیں کیا کہ ان کے کہنے پہ ماریہ بی کا جو شوہر ہے اس کو ریلیز کیا گیا ہو. اب یہ اداروں کا امتحان ہے کہ وہ اس پہ کارروائی کرتے ہیں یا نہیں کرتے. میں پرزور مطالبہ کرتا ہوں کہ اس پہ ضرور کارروائی ہونی چاہیے. یہ جو لوگ اتنی آسانی سے کسی کے ساتھ اپنے آپ کو مربوط کر کے اپنے آپ کو منسوب کر کے جو ہے وہ قانونی جو سہولت ہے وہ حاصل کر لیتے ہیں, یہ عام انسان کو نہیں ہے. اس پہ تحقیق ہونی چاہیے, اس پہ کارروائی ہونی چاہیے. ایک اور بڑا امپورٹنٹ ایشو جو تھا کہ تفتان سے آپ نے لوگوں کو کیوں لایا, آپ یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے میڈیا کے اندر جو اس چیز کو بڑا ہوا دینا چاہ رہا ہے. تو ہمیں اس چیز کا احساس نہیں ہو رہا جس پہ بار بار عمران خان نے اس کی وضاحت کی کہ ایک ویران علاقہ تھا, اس میں ہمارے لوگ جو ہے وہ ہم ان کو ایسے نہیں چھوڑ سکتے تھے. اس پہ بھی انہوں نے آج پھر وضاحت دی. اس پہ بھی بڑا ان کو سوال آیا کہ آپ کیا اس پہ آپ کی کیا اسٹریٹجی تھی. اور ایک زبردست اور آخری جو چیز تھی وہ یہ تھی کہ جو محنت کش طبقہ ہے وہ بہت مشکل میں ہے. جو ٹرکوں میں لوگوں کو گھروں میں بھیجنے کی بات کی گئی, تو اس پہ عمران خان نے ایک بڑا زبردست اعلان بھی کیا کہ جتنے لوگ پولیس نے اس دوران گرفتار کیے ہوئے ان کو رہا ہونا چاہیے. اور جو پیسہ ہے وہ ایک دفعہ دیا جائے گا, تقریباً 12,000 کی جو اماؤنٹ ہوگی وہ غریب طبقے کو ایک دفعہ ہی دے دی جائے گی. تو اس میں ان کا جتنا کچھ ہو سکتا ہے ظاہر ہے وہ ہوگا. اور جو آخری بات تھی امپورٹنٹ وہ یہ تھی کہ 30 سال کا جو برسری اقتدار طبقہ ہے اس سے کوئی نہیں پوچھتا کہ اسپتالوں میں وینٹیلیٹرز نہیں ہے. 30 سال جن لوگوں نے اسپتال بنائے ہی نہیں, جن لوگوں نے اسپتالوں پہ صحت پہ توجہ ہی نہیں دی, ان سے کوئی سوال نہیں ہوتا. تو ان سے کوئی اس پہ نہیں پوچھتا کہ آپ اس کے ذمہ دار ہیں, یہ ساری ذمہ داری آپ پہ عائد ہوتی ہے. لیکن سوال کیا جاتا ہے کہ عمران خان کی حکومت ہے اور عمران خان کی حکومت میں وینٹیلیٹرز جو ہے وہ کم ہیں. پوری دنیا میں اس وقت وینٹیلیٹرز کم پڑ رہے ہیں. پوری دنیا امریکہ جیسے جو ترقی یافتہ ممالک ہیں وہ ان کی بس ہوئی پڑی ہوئی ہے, لیکن ہم جو ہے وہ اس تنقید کی روش سے باہر نہیں نکلتے. ہمیں اس تنقید کی روش سے باہر نکلنا چاہیے. ہمیں اس وقت حکومت کا ساتھ دینا چاہیے. ہمیں حکومت کی جتنی بھی یہ پالیسیز ہیں, خاص طور پہ گھروں میں بیٹھے
بیٹھنے کے حوالے سے اس کا ہمیں ساتھ دینا چاہیے۔ اور آخر پہ میں یہ کہوں گا کہ دیکھیے یہ آخر پہ یہ ہم تک ہے کہ ہم اس لاک ڈاؤن کو کتنا کامیاب بناتے ہیں۔ اگر چھوٹی سی بھی انتہائی معمولی سی بھی بے احتیاطی ہوگی تو اس لاک ڈاؤن کا نقصان ہوگا، فائدہ کوئی نہیں ہوگا، چونکہ اس کا نقصان ہماری معیشت پہ پڑ رہا ہے، اس کا نقصان ہماری جی ڈی پی پہ پڑ رہا ہے، اس کا نقصان، اس کی وجہ سے بہت سارے لوگ جاب لیس ہو رہے ہیں، اس وبا کی وجہ سے تباہی نکل رہی ہے، پورے سسٹم بیٹھ گیا ہے۔ لیکن اس کا اینڈ پوائنٹ جو ہے وہ آپ لوگوں نے گھروں میں بیٹھنا ہے۔ اگر آپ لوگ گھروں میں نہیں بیٹھیں گے آپ اس نقصان کے برابر کے ذمہ دار ہوں گے۔ اگر آپ لوگ گھروں میں نہیں بیٹھیں گے تو آپ جو غریب بھوکے سوئیں گے اس کا نقصان، اس کا گناہ آپ تک ضرور پہنچے گا۔ اس کو سوچئے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔